बहु अजमत वाला शान वाला दी है। दुआ है अल्लाह तबारक व तआला से सारा का तो रामना मिलबावना अपनी बारगाह दे अंदर कबूल फरमावे। आमीन। अल्लाह तबारक व तआला से सारे वास्ते दीन निजात दा जरिया बनावे। माशाअल्लाह जिले दोस्त चल के आए हो अल्लाह तबारक व तआला कदम कदम देने की अता फरमावे। माशाअल्लाह अलामा साहब की मोहब्बत है, इन्हें मोहब्बत फरमाई है। चलो सबक सुनाने के इरादे के नाल मैं हाजिर किया। आप तो मेरा सबक सुन के मेरी इस्लाह फरमेशन तुसा तमाम दोस्त तवज्जो फरमेशो, क्योंकि रोजे दरिए सारे दोस्त ऐसा रोजे रखे ने हैं। एक मसला पूछा वेंदे, पहले मसला समाप्त फरमाओ तो बाद एक मुख्तसर वाकया इंशाअल्लाह के पूछा वेंदे। रोजे दे नाल बंदा झूठ बोल सकदे? मसला पूछा गया कि रोजे दे नाल झूठ बोलना जायज है, बंदा झूठ बोल सकदे या नहीं बोल सकदा? तुसा गौर करने असल अल्हम्दुलिल्लाह झूठ बोलेंदे भी क्या नहीं, क्योंकि रोजा रखे होने सबको पता होता है रोजा रखे रोजे नाल झूठ नहीं बोल सकदे। बुखारी शरीफ की हदीस है 1900 हदीस नंबर 3 है। महबूब अलैहिस्सलाम का फरमान है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हदीस से बात भी है। आप फरमाते हैं मदीने में ताजदार इरशाद फरमाया जेड़ा बंदा रोजा रखेंगे रोजे तो बाद बंदे ने झूठ बोलने तो बाज नहीं आया, उन्हें झूठ नहीं छोड़ा और झूठ के ऊपर अमल करना भी नहीं छोड़ा, ना झूठ छोड़े ना झूठ के ऊपर अमल करना छोड़े। फरमाया ऐसा बंदे का रोजा रखा फरमाया अल्लाह तबारक व तआला के सिवा भूखे और प्यासे अमल के बंदे को भी हासिल नहीं किया। यानी सबक के मिलते रोजा रखने के बाद बंदा झूठ नहीं बोल सकता अगर रोजे को बचाना चाहो। बल्कि दूसरी हदीस से कहा कि 1900 हदीस नंबर 4 बुखारी शरीफ की हदीस है। प्यारे नबी का प्यारा फरमान है, आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया जेड़ा बंदा रोजा रखेंगे रोजा रखने के बाद उन बंदे ने झूठ को नहीं छोड़ा, यानी रोजा रखे तो रोजे को फाड़ लेते। इन्हें क्या वजह है? रोजा रखी तो क्या रोजा पड़ गए? इन्हें क्या सूरत बयान की गई है? फरमाया हाँ रोजा रखे रोजे को झूठ के नाल फाड़ लेते, गीबत के नाल फाड़ लेते, चुगलखोरी के नाल फाड़ लेते। फरमाया ऐसा बंदा सारे भी रोजा रखते होता है, फरमाया रोजा को कोई फायदा भी नहीं रह सकता, कोई फायदा क्या नहीं। फरमाया सिवा सारे भी भूखा रहे को सवाब नहीं मिला। बीबी अभी के बाद सारी रात कयाम कर गिने, कयाम तो कर गिने उन्हें, फरमाया सिर्फ कयाम की थे उन्हें जगाना कट्टे को फायदा नहीं दिया। फायदा क्यों नहीं दिया? फरमाया रात के वक्त उन्हें कयाम न की थे, फरमाया कयाम के अंदर फायदा नहीं दिया। मालूम किया रोजे के जरे शरायत अदा नहीं की थे, फरमाया कयाम के जरे शरायत अदा नहीं की थे, फरमाया सारी रात जागे सवाब नहीं मिला, सारा भी रोजा रखे सवाब नहीं मिला। अगर चांदे सवाब मिले मदीने के ताजदार ने फरमा देते, फरमाया झूठ छोड़ देवे रोजा बरकरार रहा, रोजे का सवाब मिल वैसे। ये मसला है क्या रोजे की शरायत में हर बंदा रोजा रख सकते? फतावा आलमगीरी के अंदर मुफस्सिरीन किराम ने लिखे फरमाया रोजे में 6 शरायत है, अगर 6 शर्तें पाए होंगे फरमाया वही तो बंदा रोजा रख सकते, अगर 6 ना पाए नहीं रख सकता। पहली शर्त है कि रोजा जरा मुसलमान वास्ते, यानी तू दर से मिल रहे रोजा काफिर वास्ते नहीं नबी के आशिक वास्ते जी को समझ आने वाला सुभान अल्लाह, क्योंकि रोजा सारे को लगा हुआ है। फरमाया याद रखिए बंदा रोजा बड़ा रोजा लगता है ऐसे रोजा नहीं रख सकता। मैं के तरीके से रब कुरान के अंदर इरशाद फरमाए ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह ताला बंदे के ऊपर इतना वजन पेंदा भी नहीं। बंदा आप आज नहीं मैं रोजा चाहिए वजन बड़ा वजन नहीं चाहता, इतना लंबा रोजा है रब ने ना मैं वजन पेंदा भी नहीं बंदे होते जरा वो चाह ना सके। यानी मालूम किया तू चाह सकते तो रब ने चवाए, ना चाह सकता रब चवावे ही ना। पहली शर्त है काफिर वास्ते नहीं नबी के आशिक वास्ते रोजा है। हर बंदे को अल्लाह ने रोजा नहीं दे देता, यानी रोजा इतनी आम इबादत नहीं खास इबादत है। पर मैं फरिश्ता ने आके अल्लाह नमाज में सवाब लिखो अपने के लिखो और मैं कुरान पढ़ने पे सवाब लिखो जो रोजे की बात नहीं है या अल्लाह सवाब लिखो और मैं नाना सवाब ना लिखो, रोजा मेरे वास्ते ही नहीं जुड़ा मैं खुद रोजा रब वास्ते, यानी रोजा इतनी शान वाली इबादत है। पर मैं जब रब ने फरमा दी थे पर मैं मेरा बंदा जान ही नहीं सकता इतना सवाब है कितना जान ही नहीं सकता। दूसरी शर्त है पर मैं के रोजा जरा बालग वास्ते शर्त है, नाबालिग वास्ते नहीं। नाबालिग बाल ने रोजा रख दे अल्लाह अजर अता फरमाएगी, पर शर्त क्या नहीं फर्ज क्या नहीं होते बालग वास्ते। मालूम किया दीन कितना प्यारा है, पर मैं हर बंदे वास्ते नहीं फरमाया। पर मैं कुरान है ना कुरान फरमाया जरा कुरान की अजमत जान दे वो कुड़े कुरान छोटे बाल को ना कुरान सवाल है जो अजमत भी नहीं जान रहा, पर मैं वो पत्ता में लगे से पर मैं बालक को पत्ता है गुनाह क्या है सवाब क्या है रोजा रखे। तीसरी शर्त क्या है? फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने रोजा पागल के ऊपर फर्ज नहीं किया,
یہ نہیں آتا جا مجنون ہے, دیوانہ ہے, پاگل ہے, جن کو پتہ بھی نہیں, شعور بھی نہیں رکھے گا وہ بندہ روزہ رکھ رہے. فرمایا نا روزہ ایسا اعلیٰ عبادت ہے. فرمایا جیڑے ویلے بھی رکھے سی, فرمایا پاگل نہ رکھے سی, سمجھدار عقل مند بڑا بندہ روزہ رکھے سی. یعنی جیڑے روزہ نہیں رکھے پاگل تو نہیں ہیں, سمجھدار ہے نا. یعنی معلوم جو تو سبق یہ مل گئے کہ جیڑے ہو کے لگا کے روزہ چھوڑی دے پاگل نہیں, سیانے ہیں. چوتھی شرط لگی فرمایا مریض واسطے روزہ جائز نہیں. یعنی وہ بندہ جی کو ڈاکٹر نے آگ دیتے تو روزہ رکھ سے بیماری بڑھ رہی سی, بیمار زیادہ تھی ویسے, وہ بندہ روزہ نہیں رکھ سکتا. آج کا بیمار نہیں چلا کے میں روزہ رکھا تو میرے کو سوار کی بڑی بار دوں گی, یہ بیمار بنا میں نہیں رکھا, یہ بیمار بنا نہیں رکھا جڑا کے پان کے بغیر میں رہ نہیں سکتا, یہ بھی شرعی عذر نہیں. جڑا کے سے میں اور سر گر کے بغیر نہیں رہ سکتا, کیا روزے میں سر گر تو پی سکتا نا, دھواں اندر کیا نہ ویسی جی دھوئے کو میں اندر نہیں بن رہے وقت میرے وہ ہوتی ہے. معلوم کیا شریعت کا مسئلہ ہے, تیری طبیعت کا مسئلہ نہیں. فرمایا روزے دار واسطے سر گر پینا جائز کیا نہیں, روزہ تو روٹ ویسے کیونکہ اثرات اندر چلے ویسے. پان والا کہ میں پان کھانا تھوک تو بارو سکے سا, میں تو روزہ رکھ سکتا, پان کھا سکتا. فرمایا پان نہیں کھا سکتا. فرمایا پان کھانا روزہ تروٹ ویسی, نسوار کھانا روزہ تروٹ ویسی, جھوٹ بھی نہ بولنا روزے کا ثواب ختم کی ویسی, جھوٹ تو بھی بچ رہے. فرمایا پنجویں شرط لگی ہے جو نفاس والی عورت. یعنی معلوم کیا روزہ اتنی شان والی عبادت ہے, اللہ تعالیٰ نے جیڑے ویلے بھی عطا فرمائے. فرمایا ہے جو نفاس یعنی ناپاک بندے کو عطا نہیں فرمایا, پاک کو عطا فرمایا. فرمایا پاک بندہ روزہ رکھ سکتے, ناپاک نہیں رکھ سکتا. معلوم کیا جڑے روزہ چھوڑی ہوتے ہیں ناپاک کرے, پاک تو ہونا سارے جڑے روزہ چھوڑی کرے. اگر روزہ بڑا مشکل ہے, فرمایا رابر میں نے مشکل ہے کیا نہیں, مشکل کیا نہیں کیتا, بندہ دے مشکل ہے, قرآن ہے دے مشکل نہیں, قرآن بھی منو یہی طبیعت بھی منو. فرمایا پنجویں شرط لا دیتی ہے فیض نفاس علی عورت کو روزہ معاف ہے. ہاں یاد رکھ جو قضا ہے فرمایا ان کو دوبارہ ادا کرے سی اور دنیا کے اندر, متا کو پکا ہی چھوڑ لے سی. ہم نماز معاف ہے, شریعت کا مسئلہ ہے. عورت کی نہ دی نماز معاف ہے, روزہ معاف ہے, یعنی بہت سوال تھی پسی. فرمایا 6 شرطیں جڑے بندے کے اندر 6 شرطیں پایا ہوئے وہ بندہ روزہ رکھ سکتے. نابالغ نہیں رکھ سکتا, پاگل نہیں رکھ سکتا, فرمایا کافر نہیں رکھ سکتا, ہے جو نفاس والی عورت نہیں رکھ سکتی, فرمایا مریض بھی نہیں رکھ سکتا. معلوم کیا جڑے بندے 6 بندے فرمایا روزہ نہیں رکھ سکتے, روزہ وہ رکھ سکتے جڑا نبی کا غلام بھی آ سکے. تکبیر, اللہ اکبر, نعرہ رسالت, نعرہ خلافت, نعرہ حیدری, عظمت رمضان زندہ. بخاری شریف کی حدیث ہے, راوی حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہ, آپ نے فرمایا محبوب علیہ السلام نے فرمایا جی ٹائم تک رمضان شریف کا حق میری امت ادا کرے نہیں رہے سی, وہ ٹائم تک ہلاکت کو بچے رہے تھے. اور رمضان شریف کا حق کیا ہے تو سوچو, سبحان اللہ. رمضان شریف کا حق کیا ہے؟ رمضان شریف میں جھوٹ بولنا, دغا بازی کرنا, فریب کرنا, مال کو بڑھا کے بیچنا, 2 نمبری کرنا, فرمایا رمضان کا حق ہے. فرمایا معلوم کیا رمضان شریف کے اندر غیبت کرنا چاہیے, روزہ نہیں رکھی جنوں تو غیبت بھی کی تھی جنوں. غور کر جنوں شریعت کا مسئلہ ہے. حدیث پاک سماعت فرماؤ, آپ فرمائیں محبوب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ماہ رمضان کا حق ہے. حق کیا ہے؟ پہلا حق ہے کہ بندہ جھوٹ نہ بولے, رمضان کا حق ہے. دوسرا حق کیا ہے؟ فرمایا بندہ غیبت نہ کرے, غیبت کی تو سے رمضان شریف کا حق ضائع کر لیتے. فرمایا تیسرا حق کیا ہے؟ فرمایا چغل خوری کی تھی, ماہ رمضان کا حق ضائع کر لیتے. فرمایا جب ماہ رمضان کا حق ضائع کر لیتا, مدینے کے تاجدار نے فرمایا جب ماہ رمضان کا حق ضائع کر لیتے وہ بندہ ہلاک تھی. فرمایا وہ بندہ ہلاک تھی. اور ابو محبوب علیہ السلام نے غلام پیارے نبی کا پیارا فرمانے, آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, فرمایا میں ستا ہوں, 2 بندے ہیں, میرے کو کندھے کے پکڑ کے اٹھا کے گن گئے. پھر میں پہاڑ کے قریب, میرے کو آگے پہاڑ اتنے چڑھو, میں پہاڑ سے نہیں چڑھ سکتا. آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, حدیث پاک کے راوی حضرت ابو امامہ بانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ نے فرمایا آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جب میں اتنا پہنچا آ کے چڑھو, میں نہیں چڑھ سکتا. پھر میں تمہارے واسطے آسانی ہے, چڑھ ویسے چلو. پھر میں نے پہاڑ میں چڑھا, میں بھی پہاڑ کی پردی طرف. پھر میں کیا ہے کہ بندے کی چیخ و پکار کی آواز آنی چاہیے. میں مسئلہ سمجھانا چاہتا, ہو سکتا ہے تمہارے پاس الحمدللہ صحیح ہے ٹائم ٹیبل, سارے پاس ٹائم ٹیبل 5 منٹ پہلے اذان دے دیتے ہیں.
تو 5 منٹ پہلے ساری بند کر لیتی ہیں. ہاں الحمدللہ کہ اتنے ایسا پڑھے لکھے ہیں, سمجھدار ہیں. اور یاد رکھنا یہ روزے کے تعلق الارم نال نہیں, یہ روزے کے تعلق اذان نال نہیں, پر میں روزے کے تعلق جڑا ٹائم نال ہے, وقت نال ہے. اور وقت دیکھنا, وقت سمجھنا ہر بندے تو ضروری ہے کہ گھر کے اندر بھی کیلنڈر گن کے لا گنو یا روزے کا ٹائم پوچھ گنو, ون ون کے رساؤ. یہ بندے نے روزہ پہلے کھول لیتے, محبوب علیہ السلام نے فرمایا, میں پوچھے کون لوگ ہیں جنہوں کو عذاب دیا تھی رونے پہ چیخ دیتے چلانے پہ کہنے لوگ ہیں؟ محبوب علیہ السلام کو بتایا کہ یا رسول اللہ وہ لوگ ہیں. فرمایا جیڑا اختیاری ٹائم تو پہلے کر گئے